अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमने अपनी अरबी ग्रामर का आगाज कलमे से किया था। किसी भी बामायने अल्फाज को हम कलमा कहते हैं और इसकी 3 इक़साम हैं: इस्म, फेल और हर्फ। अल्हम्दुलिल्लाह इस्म और फेल को हम तफसील से कर चुके हैं। आज हम हुरूफ की तफसील करेंगे बित्तौफीक व तवक्कल अलल्लाह। हुरूफ 2 तरह के होते हैं, आमिल और गैर आमिल। आमिल हुरूफ फेल या इस्म पर असर अंदाज होते हैं, इन पर अमल करते हैं या एक्ट करते हैं। तो चलें पहले उन हुरूफ को देखते हैं जो आफाल पर अमल करते हैं, जिसमें हुरूफ नासिबा और हुरूफ जाज़िमा आते हैं। अन, लन, ली, इज़, इज़ा, इज़न, कई और हत्ता हुरूफ नासिबा कहलाते हैं। ये फेल मुदारे को नसब देते हैं और तस्निया जमा के नून ड्रॉप हो जाते हैं, इनकी नस्बी हालत शो करने के लिए, जबकि नून निस्वा बरकरार रहता है। कुछ हुरूफ नासिबा इकट्ठे होकर भी आते हैं, जैसे कि ली कई के साथ मिलकर ली कई हो जाता है और इनके साथ लाए नफी मिलकर ली कई ला हो जाता है। ली के साथ अन मिलकर ली अन हो जाता है और इनके साथ लाए नफी मिलकर ली अल्लाह हो जाता है। इसी तरह अन ली के साथ अल्लाह हो जाता है। जुमले में कभी अन जायदा बराए ताकीद भी होता है। इसके अलावा अन मज़दरिया फेल को मज़दरी मायने देता है, जिसे मस्दरे मुअव्वल कहते हैं। बाज़ औक़ात जुमले में नौयत के एतबार से इस्म की एहताज होती है और वो इस्म जुमले में मौजूद नहीं होता। इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए और जुमले को तरतीब देने के लिए अगर उस जुमले में अन मौजूद है तो उसके बाद में आने वाले फेल को मस्दर के मायनों में लिया जाता है। मस्दरी मायनों के लिए उसी फेल का मस्दर लाया जाता है और जो फेल का सीगा हो उसी सीगे की ज़मीर मस्दर के साथ लगा देते हैं। इस तरह जुमले की ज़रूरत पूरी कर ली जाती है, यानी फेल से मस्दर घड़ा जाता है, क्योंकि वो जुमले में तो नहीं होता, इसलिए हम उसे अपने पास से क्रिएट करते हैं। ऐसे मस्दर को हम मस्दरे मुअव्वल कहते हैं और अन को अन मस्दरिया कहते हैं, जिसकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए मस्दर मुअव्वल किया जाता है। फेल से मस्दर का मुअव्वल करना उसी तरह से है जैसे कभी मस्दर या इस्मुल फाइल फेल की तरह एक्ट करते हैं, जो कि हम पहले कर चुके हैं।
اس حوالے سے اس کا مطلب یہ ہوا کہ کلام کی نوعیت کو مد نظر رکھتے ہوئے حسب ضرورت کبھی مصدر کو بامعنی فعل لیا جاتا ہے اور کبھی فعل کو بامعنی مصدر لیا جاتا ہے۔ اس کی اگزامپل دیکھتے ہیں۔ جیسا کہ آپ اچھی طرح سے اب جانتے ہیں، فعل متعدی کو لازماً مفعول بہ چاہیے ہوتا ہے جملے کا کامل مفہوم سمجھنے کے لیے۔ بعض اوقات جملے میں فعل متعدی کے بعد کوئی ایسا اسم موجود نہیں ہوتا جس کو مفعول بہ بنایا جا سکے۔ اب مفعول بہ تو ہر حال میں چاہیے ورنہ کلام ہی سمجھ نہیں آئے گا۔ ایسی صورت میں اگر جملے میں ان موجود ہو تو اس کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فعل کے مصدری معنی لے کر مصدر معول کر لیتے ہیں، پھر اسی فعل کے صیغے کی ضمیر مصدر کے ساتھ لگا دیتے ہیں اور مفعول بہ بنا لیا جاتا ہے۔ یہاں نوٹ کریں، ضمیر کا کوئی بھی صیغہ ہو سکتا ہے، واحد، تثنیہ یا جمع۔ جو صیغہ ہوگا وہی ضمیر آئے گی۔ ساتھ یہ بھی نوٹ کریں کہ افعال قلوب کے مفعول بہ عموماً ان مصدریہ کے ساتھ بنتے ہیں۔ اسی طرح مصدر معول کلام کی نوعیت و احتیاج کے مطابق جملے میں حسب ضرورت مبتدا، خبر، فاعل، مفعول بہ، مفعول لہ، نعت، بدل، مستثنی، مضاف الیہ وغیرہ بن کر آتے ہیں۔ مصدر معول کے حوالے سے آپ بس اتنا یاد رکھیے کہ ان مصدریہ کے بعد فعل کے نہیں بلکہ مصدر کے معنی لیے جاتے ہیں، یعنی ہمیشہ مصدر معول کرنے کا پروسیجر ضروری نہیں۔ جملے کی ترتیب کے لیے اس ٹرم کو سمجھنا کافی ہے۔ ان کے علاوہ لی، حتی اور لو کے ذریعے مصدر معول کیا جا سکتا ہے۔ لی اور حتی کے اندر بھی ان مضمرہ ہوتا ہے، یعنی ہڈن ہوتا ہے۔ ان تفسیریہ بھی ہوتا ہے۔ کبھی جب ان سے پہلے کوئی ایسا جملہ ہوتا ہے جس کو کوئی وضاحت درکار ہوتی ہے تو ان مفسرہ اس کی تفصیل بیان کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس ظرفیہ ہوتا ہے، عموماً ماضی کے لیے آتا ہے اور محذوف اذکروا کا مفعول بہ ہوتا ہے۔ اذا ظرفیہ شرطیہ بالمستقبل ہوتا ہے اور جملے کے آغاز میں آتا ہے، جو کہ یہ حرف شرط ہے۔ اس کے بعد فعل شرط آتا ہے جزمی حالت میں، اور پھر فعل شرط کے بعد جواب شرط آتا ہے۔ اذن حرف جواب و جزا ہوتا ہے اور غیر عامل ہوتا ہے۔ اسے اذن فجائیہ کہتے ہیں، یعنی یکدم اچانک ہونے والی بات کو ظاہر کرتا ہے۔ اس کا جواب نہیں ہوتا کیونکہ یہ خود حرف جواب ہے، یعنی اس جب کا تب نہیں ہوتا، اور عموماً اس کے بعد
जुमला इस्मिया आता है। साथ ही ये नोट कीजिए कि इज़न फुजाइया किताबत में तीनों तरह से आता है, यानी इज़ा शर्तिया और फुजाइया दोनों होता है। इन, लम, लम्मा, ली, ला हुरूफे जाज़मा कहलाते हैं। ये फेले मुदारे को जज़म देते हैं। तस्निया जमा के नून ड्रॉप हो जाते हैं इनकी जस्मी हालत शो करने के लिए, जबकि नूने निस्वा बरकरार रहता है। इन शर्तिया होता है, इसके बाद फेले शर्त आता है। फेल चाहे माजी हो या मुदारे, वो मफहूम और मायने मुस्तकबिल के ही देता है फेले शर्त होने की बिना पर। और फिर इसके बाद जवाबे शर्त आता है। इसके अलावा इन नाफिया भी होता है। ये इस्मिया और फेलिया दोनों जुमलों में आता है। अमूमन इन नाफिया इल्ला के साथ आता है। ये इल्ला हसर का होता है, यानी ताकीद का। और कभी इन जायद बराए ताकीद के लिए भी आता है, लेकिन ये कुरान में नहीं आया है। लम्मा दो तरह से आता है। अगर लम्मा फेल मुदारे के साथ आए तो हुरूफे जाज़मा की तरह अमल करता है, लेकिन अगर लम्मा फेल माजी के साथ आए तो वो ज़र्फिया शर्तिया होता है और जब भी के मायने देता है, क्योंकि हुरूफे जाज़मा सिर्फ मुदारे पर ही एक्ट करते हैं। हुरूफे नासिखा और हुरूफे जर वो आमिल हुरूफ हैं जो इस्म पर अमल करते हैं, एक्ट करते हैं या इस्म पर असर अंदाज होते हैं। हुरूफे नासिखा यानी इन्ना व अखवात मुशब्बा बिल फेल, जिसमें इन्ना, अन्ना, का अन्ना, लाकिन्ना, लैता और लाअल्ला आते हैं। इन हुरूफ का इस्म नस्बी और खबर रफ़ई होती है। इन्ना हरफे ताकीद है, ये जुमले के आगाज में आता है, यानी सदरे कलाम होता है। और इन्ना की खबर पर लाम लगता है, जिसे लामे मुज़ाहलका कहते हैं। कुरान में बाज़ मुकामात पर इन्ना मुखफ़फ़ा होकर भी आया है, यानी नून पर शत की तखफीफ होकर सकून आ गया, और इन्ना मुखफ़फ़ा की खबर पर लामे फारिका आता है। अन्ना जुमले के वस्त में आता है। अन्ना के बाद में आने वाला जुमला मुफरद का काम देता है और हस्बे ज़रूरत जुमले में फाइल, मफूल वगैरह बन जाता है। इस टर्म को हम सद्दा मुसद्दा कहते हैं। कुरान में बाज़ मुकामात पर अन्ना भी मुखफ़फ़ा होकर आया है। यहाँ हम साथ ही मस्दर मुअव्वल और सद्दा मुसद्दा के फर्क को वाज़े तौर पर समझ लेते हैं। मस्दर मुअव्वल में अन मस्दरिया के जरिए फेल के बजाय मस्दर के मायने लिए जाते हैं और मस्दर मुअव्वल करके फाइल, मफूल वगैरह की जरूरत पूरी की जाती है। सद्दा मुसद्दा में अन्ना के इस्म
اور خبر کے ساتھ مل کر بننے والا جملہ مفرد کا مفہوم دیتا ہے، جس سے مفعول، فاعل وغیرہ کی ضرورت پوری کی جاتی ہے، یعنی مصدر معول اور صدہ مصدہ دونوں طرح سے جملے کی ضرورت کو پورا کیا جاتا ہے، جس میں مصدر معول کو ہم خود کریٹ کرتے ہیں، گھڑتے ہیں، جبکہ صدہ مصدہ میں انا اپنے اسم اور خبر کے ساتھ ایز اٹ از آتا ہے۔ انما انا اور ما کے ساتھ دو حروف سے مرکب ہے، اسی طرح انما بھی انا اور ما کے ساتھ دو حروف سے مرکب ہے، یہ صرف کے معنی دیتا ہے۔ انما حصر کے لیے آتا ہے، جس میں انا کا عمل باطل ہو جاتا ہے، یعنی اسم اور خبر نہیں لی جاتی، اور اس ٹرم کو ہم کافہ مکوفہ کہتے ہیں۔ کانا، کا اور انا کا مجموعہ ہوتا ہے، اس میں تشبیہ کا تاکیدی مضمون ہوتا ہے۔ کان، کانا کا مخففہ ہے، یعنی نون پر شد کی تخفیف ہو کر سکون آ گیا۔ حروف جر اپنے سے بعد میں آنے والے اسم اور ضمیر کو جر دیتے ہیں یا زیریں حالت میں کر دیتے ہیں، جس میں علی، الی، فی، بی، ان، من، لی، وا، تا، کا اور حتی شامل ہیں۔ حروف جر اسم اور ضمیر کو جر دینے کے علاوہ کبھی کلام کی نوعیت کے اعتبار سے کئی مقامات پر اپنے معنوں کے علاوہ دوسرے حروف جر یا دوسرے الفاظ کے مفہوم میں بھی استعمال ہوتے ہیں، جیسے کہ قرآن میں حرف جر علی بمعنی فوق، مصاحبت، مخالف، ظرف اور تعلیلیہ کے طور پر آیا ہے۔ اس کے علاوہ الی، فی، من، لی، شرطیہ، لزوم اور تحت کے معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ حرف جر الی غایت، فی، مع کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ حرف جر فی بطور ظرف مکان، مصاحبت، تعلیل، تعلق، معاملات کے لیے تقابل، دخول، درمیان، علی، بی اور من کے معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ حرف جر بی الصاق، استعانت، سببیت، مصاحبت، ظرف، تعدیہ، زائد، قسم، بدل، فی، من، علی اور ان کے معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ حرف جر من ابتدا، تبیید، تبیین، تقابل یا بدل، سبب، زائد، تاکید، فی، علی اور بی کے معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ حرف جر ان برائے تجاوز، تعلیل، بدل، نقل کلام، برات، من،
بی اور اباؤٹ کے معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ حرف جر لی سبب، ملکیت، استحقاق، تاکید، الا، علی، فی، ان، قسم اور ابتدا کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ لی امر غیر معروف حرف جازمہ، لی تعلیلیہ حرف ناصبہ، لام مزحلقہ جو انا کی خبر پر آتا ہے اور لام فارقہ جو انا مخففہ کی خبر پر آتا ہے، لام واقعہ لو کے جواب پر آتا ہے۔ ایسے ہی ما کانا لی میں لام جہود آتا ہے اور جواب قسم یعنی لام موطئہ بھی ہوتا ہے۔ حرف جر کا تشبیہ، تعلیل اور زائد برائے تاکید آتا ہے، حتیٰ حرف جر کے علاوہ حرف ناصبہ اور ابتدائیہ ہوتا ہے۔ عامل حروف کے بعد اب ہم غیر عامل حروف دیکھتے ہیں، یعنی وہ حروف جو فعل یا اسم پر کوئی عمل نہیں کرتے اور نہ ہی ان پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ بلا حرف جواب حرف تصدیق ہوتا ہے، یہ بطور خاص نفی کے جواب کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ بلا منفی سوال یا خبر کی تردید اور اس سوال یا خبر کے مثبت معنوں کی تصدیق کے لیے آتا ہے۔ کلا روکنے اور ڈانٹنے کے لیے آتا ہے۔ اس کے علاوہ کلا تنبیہ یعنی تنبیہ کے لیے ابتدائے کلام میں آتا ہے، جو کہ نظریات و خیالات اور عقائد کے رد کے لیے ہوتا ہے اور بعض اوقات جواب میں تصدیق کے لیے بھی آتا ہے۔ الا تنبیہ اور حرف استفتاح ہے، یہ جملے کے آغاز میں وارننگ کے لیے آتا ہے اور خبردار کے معنی دیتا ہے۔ اپنے بعد میں آنے والے مضمون پر زور دیتا ہے۔ یہ تنبیہ، تحدید اور تحذیر کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ الا تحدید میں آ استفہام اور لا نفی کا ہوتا ہے۔ اما حرف تفصیل اور شرط ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تخییر اور ابہام کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور بعض اوقات اما کے ذریعے عطف بھی کیا جاتا ہے، جبکہ اما حرف تفصیل، شرط اور تاکید کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ای تفسیریہ اور ندائیہ ہوتا ہے، جبکہ ای حرف جواب ہے۔ یہ عموماً قسم سے پہلے اثبات و تصدیق کے لیے آتا ہے اور نعم یعنی ہاں کا مفہوم دیتا ہے۔ لو کو شرطیہ غیر جازمہ کہتے ہیں، یہ اگر اور کاش کے معنی دیتا ہے۔ لو کے جواب پر لام آتا ہے جسے لام واقعہ کہتے ہیں۔ لولا
दो हुरूफ से मुरक्कब है, लव प्लस ला। ये ला नफी का होता है। लौला, क्यों ना और अगर ना के मायने देता है। लव और लौला हर्फे शर्त, तमन्ना, ताकीद, इम्तना, तहदीद और जजर व तौबीह के लिए इस्तेमाल होते हैं। कभी लव मज़दरिया भी होता है। लव के बाद में आने वाले फेल को मज़दरी मायनों में लेते हुए हस्बे ज़रूरत मफ़ूल वगैरह बना लेते हैं। बाज़ औक़ात लव से पहले वाव का इस्तेमाल किया जाता है, जो लव को तकलील व तकसीर का फ़ायदा देता है। वलव तकलील अगरचे और चाहे के मायने देता है, जबकि वलव तकसीर अगर कितनी ही के मायने देता है। ऐसे ही वलव वस्लिया भी होता है, जो दो बईद बातों को मिलाने के लिए इस्तेमाल होता है। इसके अलावा लव माँ दो हुरूफ से मुरक्कब है, लव प्लस माँ। इन हुरूफ के अलावा अदवाते इस्तस्ना, निदा और इस्तिफ़ाम में आप कई हुरूफ कर चुके हैं। ऐसे ही हुरूफ़े अत्फ़, हर्फ़े क़त और हुरूफ बिल मुस्तक़बिल भी आप कर चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। हुरूफ़े नफ़ी में ला, मा, इन और इन प्लस इल्ला, लाता, लम और लम्मा आते हैं। ला कई तरह के होते हैं, जैसा कि लाए नफ़ी जिन्स, लाए नाहिया और ला अत्फ़ का भी होता है। इनके अलावा अला तंबी का होता है, अल्लाह, अन्नासिबा और लाए नफ़ी का मजमुआ होता है। इल्ला तीन तरह का होता है। एक इल्ला इन शर्तिया और लाए नफ़ी का मजमुआ होता है। दूसरा इल्ला हर्फ़े इस्तस्ना का होता है और तीसरा इल्ला हसर का होता है। ये अक्सर इन, माँ या लव के साथ भी आता है। माँ दो किस्म का होता है, हर्फिया और इस्मिया, यानी माँ हर्फ और इस्म दोनों होता है। माँ भी कई तरह के होते हैं, जैसे कि नफ़ी, इस्तिफ़ाम, शर्तिया, ताजुबिया और इबाम के लिए भी आता है। कभी ये जायद भी होता है और कभी बमायने लैसा भी आता है, जिसे माँ हिजाजिया कहते हैं। ऐसे ही माँ मौसूला का भी होता है, जो कि इस्मिया होता है। फेल के साथ में आने वाला माँ अमूमन मस्दरिया होता है और फेल को मस्दरी मायने देता है। बाज़ औक़ात माँ मस्दरिया के अंदर वक्त भी मलहूज़ होता है। ऐसे माँ को माँ ज़र्फिया कहते हैं और माँ ज़र्फिया भी इस्मिया होता है। रुबमा, रुब्बा को मुखफ़्फ़फ़ करके रुबा बना लिया जाता है।
یہ حرف جر ہے جو صرف اس میں نکرہ کو مجرور کرتا ہے، لیکن جب ربا ما زائد کے ساتھ آتا ہے تو ربا کا عمل باطل ہو جاتا ہے اور یہ ما کو مجرور نہیں کرتا۔ ربما بعض اوقات، شاید، ممکن ہے اور کبھی کے معنی دیتا ہے۔ یہ ہمیشہ جملے کے شروع میں آتا ہے۔ تکسیر اور تقلیل دونوں کا فائدہ دیتا ہے اور کبھی اس کے آخر میں تائے مربوطہ لگا دی جاتی ہے۔ اب اس ڈائیگرام کو دیکھیے۔ حروف دو طرح کے ہوتے ہیں، عامل اور غیر عامل۔ عامل حروف بھی دو طرح کے ہوتے ہیں۔ ان میں سے کچھ صرف افعال پر ہی عمل کرتے ہیں اور کچھ صرف اسماء پر۔ حروف ناصبہ اور جازمہ افعال پر عمل کرتے ہیں، اسی طرح حروف ناسخہ اور حروف جر اسماء پر عمل کرتے ہیں۔ ان عامل حروف کے علاوہ باقی تمام حروف غیر عامل ہوتے ہیں۔ شرطیہ الفاظ میں کچھ حروف اور کچھ اسماء ہوتے ہیں۔ ان، لما، اذا، لو، لولا، اما اور اما شرطیہ حروف ہوتے ہیں۔ شرطیہ اسماء میں من، ما، مہما، اینما، ایما، کلما اور حیثما آتے ہیں، جس میں ما، اینا، ایو، کلو اور حیثو ما کے ساتھ مرکب ہو کے آتے ہیں اور یہ ظرفیہ شرطیہ ہوتے ہیں۔ شرطیہ جملے دو جز پر مشتمل ہوتے ہیں، جملہ شرطیہ اور جملہ جزائیہ، جس میں پہلے شرطیہ الفاظ آتے ہیں، پھر فعل شرط اور اس کے بعد جواب شرط آتا ہے۔ جواب شرط اکثر حرف فا کے ساتھ شروع ہوتا ہے، جسے رابطہ لی جواب شرط کہتے ہیں۔ فعل شرط اور جواب شرط دونوں جزمی حالت میں ہوتے ہیں، جو کہ صرف مضارع پر ہی شو ہوتا ہے، اور کبھی فعل شرط یا جواب شرط محذوف بھی ہو سکتا ہے، جملے و کلام کے لحاظ سے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیسن ختم ہوتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔